बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक तो पहले बहुत शुक्रिया, काफ़ी दोस्त फैमिली वाले सब्सक्राइब भी कर रहे हैं, मेरे चैनल को देखते भी हैं, मुझे उसमें अच्छी अच्छी आरा भी देते हैं, तो आप सबका बहुत शुक्रिया। और आप सबके ताउन से ये यूट्यूब चैनल कामयाब होगा। ये जितना मेरा है ये उतना ही आपका भी है। अच्छा, आज इमरान खान के ऊपर बात करते हैं ज़रा। इमरान खान हर जगह हो रही होती है, होनी भी चाहिए। उसने अल्लाह ताला ने उनको इज्जत दी हुई है और उन्होंने मेहनत भी बहुत की है। इमरान खान का एक वाकया है, जब ये करप्शन की बातें करते हैं ना, पैसों की बातें करते हैं, तो शाखाना की बातें करते हैं, तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता है। उसकी वजह यह है कि एक पहले छोटा सा वाकया तो मैं आपको ये बताऊं, आप सबको पता होगा, जब क्रिकेट का दौर था तो मुझे याद है कि शारजा में कोई मैच हो रहा था और उस वक्त जो 80s का दौर था और लोगों के पास गाड़ियां बहुत कम होती थी और कार बहुत बड़ी अट्रैक्शन होती थी। तो इमरान खान मैन ऑफ द मैच बनता है और उसको एक कार इनाम में मिलती है। तो वो अब्दुल कादिर को दे देता है कि यार कादिर को इसकी ज्यादा जरूरत है, तो इमरान खान वो कार अब्दुल कादिर को दे देता है। तो जिस बंदे की ये नेचर हो, हमारे मुल्क में तो इतने लालची लोग मौजूद हैं, हमारे हुक्मरान देख ले इतने लालची हैं कि कहलाते तो ये हैं कि वो बहुत बड़े फैमिली से उनका ताल्लुक है, बड़ा कारोबार था, लेकिन हुकूमती चीज कोई नहीं छोड़ते, हुकूमती गाड़ियां नहीं छोड़ते, हुकूमती सहूलतें नहीं छोड़ते। तो ये वो इमरान खान उस जमाने में जब कारों का बड़ा फुकदान था, बड़ी अट्रैक्शन होती थी, अपनी गाड़ी जो है वो कादिर को दे देता है। इससे एक तो अंदाजा लगता है कि वो लालची इंसान नहीं है और वो ये जो मादी चीजें इनको अहमियत नहीं देता। फिर हमारे एक यहाँ पे लंदन में बड़ा अरसा हो गया मुझे भी रहते हुए, लंदन में हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं चीकू भाई। उनका असल नाम तो साहबजादा जहांगीर है, लेकिन प्यार से सब उन्हें चीकू भाई कहते हैं। और चीकू भाई इमरान खान के बहुत पुराने दोस्त हैं, 40-50 साल पुरानी उनकी दोस्ती है। लंदन में नईमुल हक साहब साथ होते थे, मरहूम चीकू भाई और इमरान खान, इन्होंने बहुत ज्यादा जो है ना वक्त अपने साथ एक दूसरे के साथ गुजारा हुआ है। तो एक दिन मैं चीकू भाई के पास बैठा हुआ था, तो मैंने कहा चीकू भाई यार इमरान खान से बड़ी मोहब्बत करते हैं आप, बड़ा उसके पीछे जान देने को तैयार होते हैं, हम सब चाहते हैं इमरान खान को, आप कोई मुझे बताएं क्या वजह है। उन्होंने कहा यार वजूहत तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन मैं तुम्हें आज एक छोटा सा वाक्य सुनाता हूं। मैंने कहा जी जी बताइए। उन्होंने कहा जब जमाइमा से जिस दिन अलहदगी थी और फाइनल उनके जो है वो अपना जो भी मामला है वो तय होने थे, तो जो रिचमंड में घर है जमाइमा की मदर का, एनाबेल साहिबा का, कहते वहां पे हमने इमरान खान को लेके जाना था। तो मैं और मेरी मिसेज, हमारे पास उस वक्त BMW गाड़ी होती थी, उसमें हम बैठे और इमरान खान को लेके वहां पहुंच गए। इमरान खान अंदर चला गया, हमने गाड़ी बाहर पार्क कर ली और फिर हमने ये सोचा कि अब तो 5-6 घंटे लगेंगे, बड़े गंभीर मसाइल है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की इनकी जो जायदाद है, तो हिस्सा बखरे करते करते बड़ा टाइम लग जाएगा। क्योंकि यहां मैं आपको बताता चलूं कि यूके कवानीन के मुताबिक मियां बीवी का जो भी असासा होता है उसमें से अगर आपकी अलहदगी होती है तो उसमें से 50% आपका हिस्सा होता है। भले आपने उसमें शेयर डाला है नहीं डाला, आपने मॉर्गेज के पैसे दिए थे नहीं दिए थे, लेकिन जो भी प्रॉपर्टी है उसमें आपका 50-50 होगा। चीकू भाई कहते हैं हमने सीटें सीधी की, पीछे की तरफ टेक लगाई और आंख लगा ली कि भी अभी तो बहुत देर लगेगी, बहुत ज्यादा मामला इनके तय होने हैं, और हम आंखें हमने मोन ली। कहते 1 घंटे बाद इमरान खान साहब एक चमड़े का हैंडबैग उन्होंने उठाया, वो सूटकेस टाइप का, और जनाब आके नॉक की उन्होंने गाड़ी, हाँ भी चीकू। तो कहते हम लोग एकदम, मैं और मेरी बेगम जो है वो आंख खुल गई, तो दरवाजा खोला, उसने अपना बैग रखा और कहता चीकू चल यार कहीं पे डिनर करा। तो मैंने कहा यार डिनर शिनर तो तुम्हें बाद में कराएंगे मियाँ, ये बताओ कि इतनी जल्दी क्यों आ गए और क्या मामला तुम्हारे अंदर हुए। तो इमरान खान साहब ने बताया कि अंदर मैं गया हूं तो बड़ी अच्छी तरह मुझे उन्होंने रिसीव किया। तो जो सास साहिबा है वो उन्होंने पूछा कि भाई आपने कितना हिस्सा लेना है, क्या लेना है, प्रॉपर्टी में लेना है जो 50% बनता है, कैश लेना है या किसी और सूरत में लेना है। तो कहता मैंने उनको साफ इनकार कर दिया कि मैंने अलहदगी इस वजह से नहीं ली कि मुझे कोई दौलत की जरूरत है और मुझे किसी भी किस्म का कोई भी हिस्सा नहीं चाहिए। कह रहे उन्होंने बड़ा जोर दिया कि नहीं ये तो आपका लीगल हक बनता है। तो उन्होंने कहा कोई नहीं, मैं अदालत में जाके बयान दे दूंगा कि मुझे अपना हिस्सा नहीं चाहिए। चीकू भाई कहते मैं बहुत हैरान हो रहा क्योंकि ये कोई मामूली बात नहीं थी, ये मिलियंस ऑफ डॉलर्स की बात थी। कहते उसके बाद कहते उसने इमरान खान ने बताया कि उनकी सास ने जोर दिया कि नहीं कुछ ना कुछ तो तुम ले लो, चलो ऐसे करो मेरी चैरिटीज हैं जिसमें मेरे बाकी दामाद भी हैं, तो मैं एक चैरिटी का तुम्हें चेयरपर्सन बना देती हूँ और तुम्हारी £1 मिलियन जो है वो सालाना तुम्हारी सैलरी होगी और जो भी ट्रैवलिंग वगैरह होगी उस चैरिटी के मद में वो सारी बिजनेस क्लास और सारे 7 स्टार होटल्स वगैरह तुम्हें मिलेंगे, तो तुम्हें काम करने की कोई जरूरत नहीं। तो इमरान खान कहता मैंने हंसते हुए मैंने थैंक यू वेरी मच बोल दिया। मैंने कहा नहीं मुझे
اس کی بھی ضرورت نہیں ہے. تو انہوں نے کہا بھائی تم کچھ تو لو نا, تمہارا حق بنتا ہے. اس نے کہا نہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے, یہ سب بچوں کے لیے اور یہ لوگ انجوائے کریں, مجھے دولت کی کوئی خواہش نہیں ہے. تو ایک شخص جہاں اس کو لیگلی لاکھوں کروڑوں روپے مل رہے ہیں, ڈالرز مل رہے ہیں, وہ وہاں پہ جو ہے وہ اس سے انکار کر دیتا ہے. پھر کہا جائے کہ توشہ خانہ کی گھڑی بیچ دی. اس شخص کو ان چیزوں کی کوئی لالچ ہوگی کبھی؟ مجھے بتائے, گھڑی بھی بیچ کے اس نے کیا کیا؟ کہ انہوں نے سڑک بنوا دی بنی گالا کی. بہرحال اچھا, مزید یہ کہ پھر چیکو بھائی نے کہا کہ اچھا تم پھر بغیر کچھ لیے آگے. اس نے کہا نہیں, میں نے پھر آخر میں نے اس کی ساس سے بولا کہ مجھے جو ہے وہ اپنا ایک چیز چاہیے. تو وہ فوراً بولے کہ ہاں بتاؤ کیا چیز چاہیے. تو کہتے میں نے ان سے کہا کہ یہ جو باہر گارڈ روم کے ساتھ روم ہے ایک, یہ آپ میرے نام مجھے دے دیں وقتی طور پہ, کیونکہ میں جب بھی بچوں کو ملنے آؤں گا تو میں گھر کے اندر نہیں جاؤں گا بلکہ میں یہاں اس روم میں ان سے ملاقات کروں گا. تو چیکو بھائی کہتے بعد میں جب ایک دو دفعہ عمران خان کو ملنے رچمنڈ آئے تو اسی کمرے میں ہوتا تھا, اور وہ اس نے اپنی ایکسرسائز مشینیں رکھی ہوئی تھیں. تو دیکھیں یہ بات ہے, مطلب یہ عمران خان کا میں نے ایک آپ کو چھوٹا سا واقعہ بتایا ہے. محمد اکرم ہوتے ہیں یہاں پہ لندن میں, ٹیکسی چلاتے ہیں, اور عمران خان کے ساتھ بہت زیادہ انہوں نے وقت گزارا ہوا ہے. ان سے جب ملاقات ہوتی ہے تو وہ بھی عمران خان کی عاجزانہ رویہ, اور انہوں نے بھی ہمیشہ یہی بتایا کہ عمران خان کو کبھی ہم نے لالچ کرتے نہیں دیکھا, پیسے کے پیچھے بھاگتے نہیں دیکھا. وہ ہمیشہ مشن زندگی میں لے کے چلتا ہے. کرکٹ کا مشن تھا, جب آپ نے بھارت کو بھارت میں ہرایا, ہمارے ملک میں بہت بہت بڑے کرکٹرز آئے, بہت بڑے بڑے کپتان آئے, لیکن کوئی بھی آج تک بھارت کو بھارت میں نہیں ہرا سکا, ویسٹ انڈیز کو ویسٹ انڈیز میں نہیں ہرا سکا. اور یہ عمران خان کے خواب تھے جو لوگ سنتے تھے اور ہنستے تھے. ایک دفعہ مجھے پتا ہے جاوید میاں کہہ رہے تھے کہ عمران خان اکثر کچھ بات کرتے تھے تو ہم پہلے یقین نہیں کرتے تھے, لیکن جب اس کو ہوتا دیکھتے تھے تو پھر ہمیں ان کے ارادوں کا جو مصمم ہونا ہے اس کا پتہ چلتا تھا. تو ایک شخص آپ کو ایسا ملا ہے. پھر ایک اپنا وہ شوکت خانم کا مشن لے کے چلا, اس نے وہ بنایا. دیکھیں ابھی بھی لاکھوں کی تعداد میں پاکستان میں جو غریب غربا ہیں وہ کینسر کے موذی اور مہنگے ترین علاج کی فیسلٹیز ان کو مل رہی ہیں. پشاور میں بنا دیا ایک شوکت خانم, پھر کراچی میں تو ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ اتنا بڑا جو ہے ہاسپٹل بن رہا ہے, تقریباً تکمیل کے مراحل میں ہے. تو یہ شخص اپنی کوٹھیاں بنا سکتا تھا, اپنے کاروبار بنا سکتا تھا. تو بس حیرانی ہوتی ہے کہ جس شخص کا ماضی اتنا پہ کوئی داغ نہ ہو اور اس کے اوپر ایسے الزامات لگائے جائے. میرے خیال سے شاید خان صاحب کی غلطی یہی ہے کہ وہ سیاست کے اندر آ گئے, لیکن چلے سیاست میں بھی لوگوں نے جو ان کو محبت دی ہے, جس طرح نوجوانوں نے باہر نکل کے ووٹ ڈالا ہے, خواتین نے ووٹ ڈالا, تبدیلی آئے گی. تبدیلی ایک دم سے نہیں آتی, سسٹم کو تبدیل ہونا پڑے گا. ابھی جو پچھلے دنوں ایک سروے ہوا ہے جس میں کہا کہ پڑھے لکھے لوگوں نے سب سے زیادہ عمران خان کو ووٹ دیے. تو چلے پاکستان میں ایک رویہ بدل رہا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ بھی باہر نکل رہے ہیں. پہلے پڑھے لکھے لوگ نہیں باہر نکلتے تھے, ووٹ نہیں ڈالتے تھے, لیکن اگر یہ اتنی بڑی طاقت عوام کی آپ لوگوں کی باہر نکل رہی ہے, سڑکوں پہ آ رہی ہے, ووٹ ڈال رہی ہے, جیل جا رہی ہے, میں تو ان خواتین کو سلام پیش کرتا ہوں جو اس وقت قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہی ہیں. اور اس وقت جو فسطائیت ہے اور نگران حکومت کا ہی جو ہے نا وہ ایک کیا کہنا چاہیے کہ تسلسل چل رہا ہے, اس سے آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ابھی محسن نقوی صاحب جن کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں تھا پولیٹکس کا, اور وہ کل ہی انہوں نے حلف اٹھایا انٹیریئر منسٹری کا, اور آج جناب فرمان جاری ہوا ہے کہ اڈیالہ جیل میں دہشت گردی کا خطرہ ہے, تو 2 ہفتے کے لیے کوئی بھی جو اپنا حوالات ہیں ان کی کوئی ملاقات وہ نہیں کر سکتے. اصل میں پابندی لگانے کا مقصد ہے کہ عمران خان سے کوئی ملاقات نہ کی جائے, ملاقات کا موقع نہ دیا جائے, کیونکہ 2 ہفتوں بعد 2 اپریل کو تقریباً جو ہے وہ سینٹ کے الیکشن ہے. تو ابھی کاغذات نامزدگی جمع ہوں گے, مشورے ہوں گے, سینٹ میں کسے لے کے آنا ہے. تو دیکھیں اس ملک کا کیا حال ہے, آپ بے ایمانی, جھوٹ, مکاری, آپ سب کام کر رہے ہیں, آپ باز نہیں آ رہے. آپ جس طرح اپنے الیکشن چوری کیے ہیں, فارم 45 والے باہر بیٹھے ہیں, فارم 47 والے تارڑ صاحب حلف اٹھا رہے ہیں, ایون نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے, اور بڑے بڑے جو صحافی ہیں ان کا کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب بھی اپنی سیٹ ہار چکے ہیں. تو جو بددیانتی تو آپ کر رہے ہیں, بددیانتی آپ نے کی الیکشن کے اندر, عوام کا ووٹ آپ نے چوری کیا ہے. آپ الزام عمران خان کے اوپر لے آتے ہیں کہ عمران خان بددیانت ہے. اس نے تو کوئی ایسی چیز نہیں کی ہے. وہ تو جو اپنا لنگر خانے کھولے تھے, کبھی جا کے دیکھیں, وہ تو عام غریب عوام کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانا شروع کر دیتا تھا. ان کو اتنی اچھی مزدوروں کو رہنے کی جگہ ملتی ہے, سردی ہو تو رات کو کمبل ملتا ہے, گرمی ہو تو ان کو ایئر کنڈیشن ماحول ملتا ہے,
نہانے کو صابن ملتا ہے، صاف پانی ملتا ہے، تو جو شخص قوم کی اس طرح خدمت کرنی چاہ رہا ہو اس کے ساتھ اگر یہ سلوک کیا جائے گا تو میرے خیال سے پاکستان کبھی آگے بڑھ نہیں سکتا، کیونکہ جو نیک لوگ ہیں جو پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں آپ نے ان کو پابند سلاسل کیا ہوا ہے، اور جن کے اوپر اربوں روپے کی کرپشن کے الزامات ہیں اور کتنی چیزیں تو ثابت بھی ہو چکی ہیں، لیکن آپ نے پھر انہیں مسند اقتدار کے اوپر لا کے بٹھا دیے، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے، پاکستان کے معاشی حالات بہتر ہو جائیں۔ آپ نے ٹویٹر بند کیا ہوا ہے، سوشل میڈیا سے آپ خوف زدہ ہیں۔ اگر آپ نے چوری نہیں کی، آپ نے کرپشن نہیں کی، تو آپ کیوں خوف زدہ ہیں ان ساری چیزوں سے؟ آپ مقابلہ کریں ڈٹ کے۔ وہ بھی تو جوان کا بچہ نا عمران خان، جو ڈٹ کے جیل میں بیٹھا ہوا ہے، نہ ہسپتال گیا ہے، نہ وہ ہسپتال جانے کے لیے کوئی درخواستیں دے رہا ہے، اس کو باہر جانے کی آفر بھی ہو رہی ہے، کوئی آفر نہیں لے رہا، وہ پاکستانی قوم کے لیے سب کچھ کر رہا ہے۔